الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سبحان الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين قال تعالى في مقام آخر محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم محمد مصطفی افضل ہیں سارے رسولوں میں سبحان اللہ سبحان اللہ جیسے ہوتا ہے گلاب افضل زمانے بھر کے پھولوں میں سبحان اللہ سبحان اللہ حسن یوسف دیکھ کر وہاں کٹی تھیں انگلیاں اور چاند کٹ گیا یہاں انگلی کو دیکھ کر کتنا بلند مقام ہے پایا صدیق نے بستر نبی کے ساتھ لگایا صدیق نے مجھ میں اور تیرے دشمن میں یہ فرق ہے اے عمر مجھ میں اور تیرے دشمن میں یہ فرق ہے اے عمر میں تیرے نام پہ مرتا ہوں وہ تیرے نام سے مرتا ہے واہ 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 سبحان اللہ میں تیرے نام پہ مرتا ہوں اور زینت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں لگے طلب پانی کی اسے پیاس کہتے ہیں یوں تو سب کی پیاس بجھاتا ہے دریا جو دریا کی پیاس بجھائے اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں اگر شرم و حیا پر کوئی دیوان لکھے گا ہے مجھ کو یقین وہ سیرت عثمان لکھے گا چمن چمن ہے کلی کلی ہے وہ تیرا علی ہے وہ میرا علی ہے بڑی شوق سے کہتے ہیں ہمارے ہیں حسین واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں حسین اور ایک نے کہا میں معاویہ کو نہیں مانتا اس کی حکومت کو تو میں نے شعر لکھا شیلہ رضا نے جب کہا تھا کہ خطوط لکھ کر وہ آقا کی ترجمانی کر چکا اس سے منہ موڑ کر تو نادانی کر چکا اور نیکیوں کو اپنی تو پانی کر چکا
मानता नहीं जमीन पर तो उसकी हुकूमत, कई बार समंदरों पे जो हुक्मरानी कर चुका। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अपनी इज्जत और अफजाई पर तारे भी गए झूम, अपनी इज्जत और अफजाई पर तारे भी गए झूम, जब नबी ने फरमाया असहाबी कल नुजूम। और हालात के तनाजुर में मैं आपको सबक दिया करता हूँ कि ये सच है, ये सच है कि खतराए अग्यार बहुत है, पर क्या करें सहाबा से प्यार बहुत है, इसलिए कि सहाबा के खाते लग गया जिसका खून, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। दुरूद पाक। वाजिब अल-एहतराम मौजूद उलमाए किराम, गिरामी कदर सामीन, अजीज साथी और मोहतरम दोस्त और मौजूद बुजुर्गों, रात का काफ़ी हिस्सा बीत चुका है, लेकिन इसके बावजूद आप लोग बिल्कुल चाको चौबंद बैठे हैं। अल्लाह ताला आपकी सुस्ती में मज़ीद इजाफा फरमाए। भाई सुस्ती का मुजाहरा करेंगे या चुस्ती का मुजाहरा करेंगे? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये करम किया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की निस्बतें अल्लाह ने हमें नसीब फरमाई। आप में से हर एक ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, जिनको निस्बतें बिल वास्ता मिली तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, और जिनको बिला वास्ता मिली तो वो क्या कहते होंगे। मैं शुरू के चार पाँच दस मिनट चेक करता हूँ मजमे को कि इशारतन बात समझते हैं नहीं समझते, आया नर्सरी को सामने रखते हुए मैंने बात करनी है या मैट्रिक को या एफए को, किस किस्म के स्टूडेंट्स बैठे हैं। आपने बात तवज्जो से सुननी है और खामोश नहीं रहना, इसलिए कि मेरी निस्बत उन लोगों के साथ है जिन्हें खामोश करके जब कब्रों में उतारा गया तो उनकी कब्र की मट्टी खुशबू बन के बोली है। और मैं आया उस शहर से हूँ जहाँ शहीदों की कतारों की कतारें हैं, लेकिन अल्लाह की कसम, अल्लाह का शुक्र है कि आज भी उसी परवाज के साथ अल्हम्दुलिल्लाह परचम लेकर खड़े हैं। मैं बगैर तमहीद के अपनी गुफ्तगू का आगाज करूंगा, और कई मरतबा मैंने ये बात मुख्तलिफ जगहों पर कही, उसी से अपनी गुफ्तगू का आगाज करना चाहूंगा कि उन्वान कुरान करीम भी है महफिल हुस्न क़िरात, उन्वान हमद भी है, उन्वान नात भी है, उन्वान अजमत सहाबा भी है। तो ये तीन चार उन्वान आ गए हैं, तो उसी की मुनासबत से इब्तिदान के बाद अर्ज करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला ने हमें दो किस्म के कुरान दिए। दो किस्म के कुरान से मुराद ये नहीं है कि एक ये है तो एक कहीं गार में, सुभान अल्लाह नहीं बोल रहे आप। दो किस्म से मुराद ये नहीं है, बल्कि दो किस्म से मुराद ये है कि एक इस किताबुल्लाह की सूरत में और एक कुरान मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की सूरत में।
یعنی یہ بھی قرآن، میرا نبی بھی قرآن، یہ بھی لا ریب وہ بھی لا ریب، یہ بھی لا شک وہ بھی لا شک، اسے دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، اسے دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، اس کو دیکھو دل نہ بھرے، اس کو دیکھو دل نہ بھرے، اس کو دیکھو زلف کالی، اس کو دیکھو اس کی سطر کالی، ادھر دیکھو تو ادھر بھی قرآن، ادھر دیکھو تو ادھر بھی قرآن، یہاں بھی والضحا وہاں بھی والضحا، یہاں بھی یاسین وہاں بھی یاسین، یہاں بھی علم نشرہ وہاں بھی سینے پہ علم نشرہ، یہاں بھی مازاغ البصر اس کی آنکھوں پہ بھی مازاغ البصر، یہاں انک العلیٰ خلق نظیم وہاں انک العلیٰ خلق نظیم، یہاں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ وہاں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ بھی قرآن وہ بھی قرآن، یہ بھی لارے وہ بھی لارے، یہاں بھی والضحا وہاں بھی والضحا، یہاں بھی یاسین وہاں بھی یاسین، یہاں لم نشرا وہاں لم نشرا، اس کو دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، اس کو دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، یہ کتاب اللہ وہ محمد الرسول اللہ، یہ بھی قرآن میرا نبی بھی قرآن، ہاں فرق اتنا ضرور ہے کہ جو اس کو پڑھے وہ قاری بنے، جو اس کو پڑھے وہ صحابی بنے، جس نے اس کو پڑھا وہ قاری بنا، جس نے اس کو پڑھا وہ، کہ میں اور تو والضحا پڑھتے ہیں، یہاں دیکھ کر صدیق پڑھتا تھا چہرہ مصطفیٰ کو دیکھ کر، میں نے یاسین پڑھا یہاں دیکھ کر، فاروق یاسین پڑھتا ہے نبی کے دانتوں کو دیکھ کر، ہم نے علم نشرہ پڑھا یہاں دیکھ کر، عثمان پڑھتا ہے سینہ مصطفیٰ کو دیکھ کر، ہم نے واللیل پڑھا یہاں دیکھ کر، علی نے اللیل پڑھا نبی کی زلفوں کو دیکھ کر، جو اس کو پڑھے وہ قاری بنے، جو اس کو پڑھے وہ صحابی بنے، یہ بھی قرآن نبی بھی قرآن، یہ بھی لا ریب وہ بھی لا ریب، یہ بھی لا شک وہ بھی لا شک، اس کو دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، اس کو دیکھو دیکھتے چلے جاؤ، یہ کتاب اللہ وہ محمد الرسول اللہ، اس قرآن کو دیکھو تو دو گتوں کے درمیان محفوظ، اس قرآن کو دیکھو تو دو سچوں کے درمیان محفوظ، یہ قرآن دو گتوں کے درمیان محفوظ، وہ قرآن دو سچوں کے درمیان محفوظ، اور پھر میں یہ بات کہا کرتا ہوں، اس قرآن میں دیکھو تو پہلا پارا، دوسرا پارا، تیسرا پارا، چوتھا پارا، الی آخری ہی 30 پارے، یہ قرآن تعارف کرواتا ہے اپنے پاروں سے، وہ قرآن تعارف کرواتا ہے اپنے یاروں سے، اس نے تعارف کروایا اپنے پاروں سے، اس نے تعارف کروایا اپنے یاروں سے، اس قرآن کو دیکھو تو اس کی صورتیں ہیں، علماء بیٹھے ہیں، ہر صورت کا موضوع ہے، اس میں سورہ بقرہ ہے، موضوع یہودیت کا رد ہے، ایک صورت سورہ العمران ہے، یہود اس میں عیسائیت کا رد ہے، سورہ نساء ہے، عورتوں کے مسائل بتاتی ہے، سورت مائدہ ہے، فقہ کا درس دیتی ہے، اسی طرح ہر صورت کے موضوع ہیں، آراف و توبہ ہے، موضوع کا جہاد ہے، سورہ قصص ہے، موضوع تاریخ کا علم بتاتی ہے، سورت فرقان ہے، حق باطل میں فرق کرتی ہے، سورت نور ہے، حیا کا درس دیتی ہے، سورت صف ہے، بہادری کا درس دیتی ہے، اس قرآن کی سورتیں ہیں، ہر سورت کا ایک موضوع ہے، اگر دیکھیں تو اس قرآن کی بھی سورتیں ہیں، پھر اس کا بھی ایک موضوع ہے، یہاں سورہ بقرہ ہے، یہودیت کا رد ہے، اس قرآن کی ایک سورت کا نام سورت حضرت عبداللہ ابن سلام ہے جو یہودیت کے رد کا بہت بڑا عالم ہے، یہاں سورہ العمران ہے جو عیسائیت کا رد بتاتی ہے، وہاں سورت عبداللہ ابن سلام سلمان فارسی ہے جو عیسائیت کے رد کا بہت بڑا عالم ہے، یہاں سورت نساء ہے عورتوں کو مسائل بتاتی ہے، وہاں سورت عائشہ ہے عورتوں کے مسائل بتاتی ہے، یہاں سورہ مائدہ ہے فقہ اس کا موضوع ہے، وہاں سورہ عبداللہ ابن مسعود ہے فقہ اس کا موضوع ہے، یہاں آراف و توبہ ہے موضوع اس کا جہاد ہے، وہاں خالد ابن ولید ہے، ابو عبیدہ بن جراح ہے موضوع اس کا جہاد ہے، یہاں سورہ قصص ہے تاریخ کا علم بتاتی ہے، وہاں سورت صدیق ہے تاریخ کا بہت بڑا عالم ہے، یہاں سورت فرقان ہے، وہاں سورت فاروق ہے، یہاں سورت نور ہے، وہاں سورت ذنورین ہے، یہاں سورت صف ہے، وہاں سورت علی ہے، یہ 114 سورت مل کے اس قرآن کے پارے بنے، تو پھر مجھے کہنے دے، یہ قرآن تعارف کرواتا ہے اپنے پاروں سے، اور وہ قرآن تعارف کرواتا ہے اپنے یاروں سے، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ بھی قرآن وہ بھی قرآن، ربا اس قرآن کے پاروں میں تو رکوع سجود بھی ہیں، یہ رکوع ہے،
फुला सूरत में इतने रुकू, फुला सपारे में इतने रुकू, फिर सजदे भी हैं या नहीं है? करते हो ना? या अल्लाह इस कुरान के पारों में तो रुकू और सुजूद हैं, कहा उसके यारों में भी रुकू और सुजूद हैं। तराहुम रुकान सुज्जदा, तराहुम रुकान सुज्जदा, ये कुरान है मेरा नबी भी। बोलो ये ला रेब, वो ला रेब, इसमें जुल्दान भी होता है, इसका लिबास भी होता है। हम तो जुल्दान कहते हैं, पता नहीं आप क्या कहते हैं। गिलाफ, लिबास, जुल्दान। अल्लाह मेरा नबी भी तो कुरान है, फिर उसका लिबास, फिर उसका जुल्दान। फरमाया हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, ये नबी की बीवियां नबी का लिबास हैं। आयशा लिबासे पैगंबर, खतीजा लिबासे पैगंबर, उम्मे हबीबा लिबासे पैगंबर। जिसने इस कुरान का लिबास देखना हो कपड़े की सूरत में देखो, जिसने उस कुरान का लिबास देखना हो सिद्दीक की बेटी को देखो। ये भी कुरान, वो भी कुरान। इस कुरान की तो या अल्लाह रहल भी होती है, जिस पर रख के पढ़ते हैं तपाई रहल। रब्बा फिर उस कुरान की रहल कहाँ है? आइए अब रहल से शुरू होते हैं। क्या कहने, कहा करता हूँ वो वक्त भी था जब काफिरों ने नबी के घर को घेर लिया, हिजरत की शब। मैं तकरीर करता हूँ ना, अलीपुर वाले कहते हैं शब के बब के मार दे तो। नहीं आपके जान में शब के बोलते हैं ना। रहल बता रहा हूँ तुम्हें, नबी के घर को घेर लिया, चारों तरफ से काफिरों ने नबी के घर को घेरा। नबी ने हज़रत अली को फरमा, अली तू मेरे बिस्तर पे सो जा। आका इसमें हिकमत क्या है? कहा तू सो जा ताकि बाहर जितने काफिर काफिर हैं ये तुझे नबी समझते रहेंगे। मुजारे है, मुजारे है, मुस्तकबिल के लिए भी आता है। ये सारे तुझे ही समझते रहेंगे, हालांकि तू तो अली है, तू तो वली है, गुल की कली है, चमन की कली है। असल में हुआ ये कि नबी ने जो मट्टी उठाई ना, जो फेंकी तो उनकी आंखों में गई, उनकी लाइट बंद हो गई। आंखों की लाइट बंद करना उसने मजहब बनाया, उसको बंद लाइट में सोया हुआ नबी लगने लगा। अब वो चले हैं, सुला दिया, क्या बिस्तर तेरे हवाले है, ये अमानत है, फुला को फुला को फुला को फुला को सुबह पहुंचा देना। और अली भी फिर अली है, आज तेरे घर में पुलिस घेरे में आ जाए तेरी आई हुई नींद भी भागती है, और अली घेरे के अंदर ऐसा सो रहा है जैसे 10 दिन का जागा हुआ सो रहा हो। मेरा अली इतना बहादुर है जो तलवारों से नहीं डरता, जो मौत से नहीं डरता, वो जो कुछ भी करता है बिला रोक टोक के और बिला खौफ व खतर के करता है। वो अगर यहाँ सोता है तब भी डर नहीं, अगर वो सिद्दीक के पीछे नमाज पढ़ता है तब भी कोई डर नहीं। मेरा अली इतना दिलेर है। यहाँ से नबी चले हैं, एक दरवाजे पे पहुंचे हैं कि सारी दुनिया नबी के दरवाजे पे, और आज नबी किसी के दरवाजे पे नजर आ रहा है। दरवाजे पे दस्तक हुई, वाकया लंबा है। नबी को लेकर गए हैं सिद्दीक, नबी को ले गए सिद्दीक, नबी को ले गए ना, और ले गए फिर ले गए। मुझे कहते हैं सिद्दीक खिलाफत ले गया, मैं कहा छोटी चीज है, जफ्फी मार के नबी को ही ले गया है, तेरी सुई अभी तक वहीं अटकी हुई है। वो देख, खिलाफत तो छोटी चीज है, वो तो जफ्फी मार के नबी को लेके गया है, और ऐसा लेके गया है, ऐसा लेके गया है कि फिर चढ़ाई जब आई है तो सिद्दीक जरा नीचे हो, रब की तरफ से एक इल्का होता है, सिद्दीक जरा नीचे हो, क्योंकि जिसने बैठना हो तो फिर नीचे तो होना पड़ता है। सिद्दीक नीचे हो, रब्बा नीचे क्यों हूँ? तो आज नीचे करके तुझे ऊंचा करना चाहता हूँ।
دنیا نیچے ہوتی ہے تو نیچے ہوتی ہے، صدیق تیری جوتیوں پہ قربان، تجھے نیچے بھی اونچا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اور پھر بیٹھے کندھوں پر، اور جب کوئی کسی کے کندھوں پر ہو، اوپر بیٹھنے والے کا ہاتھ چلنے والے کے سر پہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ تو کہتا ہے میرے سر پہ میرے مرشد کا ہاتھ ہے، میرے سر پہ میرے پیر کا ہاتھ ہے۔ صدیق تیری عظمتوں پہ قربان جاؤں، تیرے سر پہ مصطفیٰ کا ہاتھ ہے۔ اور جب چل رہے ہیں، نبی کندھے پر ہیں، صدیق چل رہے ہیں، میں کہا کرتا ہوں کہ دور سے دیکھنے والا سمجھتا ہے کوئی ایک آدمی آ رہا ہے، کیونکہ دور سے تو ایسا ہی نظر آتا ہے کہ کوئی ایک آدمی آ رہا ہے۔ یہ تو قریب آ کے دیکھے تو، اوپر دیکھے تو نبوت نظر آتی ہے، نیچے دیکھے تو صداقت نظر آتی ہے، لیکن جب کوئی دور سے دیکھے تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایک آ رہا ہے۔ اور صدیق چاہتا بھی یہ ہے، کاکا کبھی محبت میں وہ مقام بھی تو آئے کہ من تو شدم تو من شدے، من جا شدم تو روح شدے، تا قسم کو ید بازی من دیگرم تو دیگرے۔ آقا ایسے بھی تو محبت میں مقام ہے کہ آپ اگر چاند ہو تو میں چاندنی بن جاؤں، آپ سورج ہو تو میں درخشانی بن جاؤں، آپ تارا ہو تو میں تابانی بن جاؤں، آپ پھول ہو تو میں خوشبو بن جاؤں۔ کوئی یہ نہ کہہ سکے گے الگ ہے وہ، الگ ہے۔ کندھوں پہ بٹھا کے گئے، میں کہا کرتا ہوں میں بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا تو میری نظر مقام ابراہیم پہ پڑی، میں نے کہا ربا یہاں تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے بھی طواف کیا ہے، ان کے ذہن میں بھی سوال آیا ہوگا، اللہ اس پتھر میں ایسا کیا مقام ہے، ایسی کیا کوالٹی ہے، ایسی کیا خصوصیت ہے کہ تو نے اسے بیت اللہ میں جگہ دی، یہ تو پتھر ہی تو ہے۔ جواب آیا صدیق اس کی پشت کو سون، اس کے پشت سے میرے خلیل کے قدموں کی خوشبو آ رہی ہے، میرے ابراہیم کے قدموں کی خوشبو آ رہی ہے، ایک عام پتھر نہیں ہے، اس پہ کھڑے ہو کر میرے خلیل نے میرے گھر کی تعمیر کی، اس لیے اسے بیت اللہ میں جگہ دے دی کہ اس کی پشت کو سونگ، اس کی پشت سے میرے خلیل کے قدموں کی خوشبو آ رہی ہے۔ تو میرا وجدان کہتا ہے، پھر وجد اور نخروں میں آ کر صدیق نے بھی کہا ہوگا، ربا اگر وہاں سے خلیل کے قدموں کی خوشبو آ رہی ہے تو یہاں سے تو پھر تیرے حبیب کے قدموں کی خوشبو آ رہی ہے۔ پھر میں اسے بیت اللہ میں جگہ دے دی، تجھے قیامت کی صبح تک روزہ رسول اللہ میں جگہ دے دی۔ سلایا نہیں سلایا، لے کے گئے غار کی صفائی کی، اور صفائی کر کے پھر گود کو پھیلایا، پھر گود کو پھیلایا، یہ بھی قرآن، میرا نبی بھی قرآن۔ اس کی رحل دیکھنی ہو مسجد میں دیکھو، اس کی رحل دیکھنی ہو غار میں صدیق کی گود کو دیکھ لو، غار میں صدیق کی۔ اور اس موقع پہ میں عموماً کہا کرتا ہوں، صدیق کی گود میں نبی کا سر مبارک آیا ہے، میرا وجدان کہتا ہے کہ کبھی صدیق نے یہ دعا مانگی ہوگی، ربا میری ریشم کی دکانیں تھیں نبی کی جھولی میں، بیچی بتا کر کے نبی کی جھولی میں، 6,000 درہم نبی کی جھولی میں، تبوک میں اعلان ہوا سوئی تک لا کے نبی کی جھولی میں، ربا میرا جو کچھ تھا میں نے تیرے محبوب کی جھولی میں ڈالا، مجھے بھی تو کچھ دینا۔ اب ملے تو صدیق کو ملے کیا، آسمان کے تارے سونے کے بنا کے دیے جائیں تو صدیق کی وفا اتنی یہ بقابل بن نہیں سکتے، ہم تقلیم کی دولت بدل میں دیا جائے تو یہ بدل صدیق کی وفاؤں کا بن نہیں سکتے۔ اور صدیق دعا کر بیٹھا، ربا میرا جو کچھ تھا میں نے تیرے محبوب کی جھولی میں ڈالا، اب مجھے بھی تو کچھ دے۔ پھر چشمے فلک نے وہ منظر دیکھا کہ رب نے ماحول ایسا بنایا، نبی غار میں صدیق کے ساتھ ہیں، صدیق نے جھولی پھیلائی، صدیق کی گود میں نبی کا سر آیا، میرا وجدان کہتا ہے رب نے کہا ہوگا صدیق تیرا جو کچھ تھا تو نے میرے محبوب کی جھولی میں ڈالا، میرا جو کچھ تھا آج میں نے تیری جھولی میں ڈالا۔ لو لا فلما خلقت الافلاک۔ 3 دن رہے غار میں، کتنے دن؟ 3 دن۔ چھوٹا سا ایک سوال کیا کرتا ہوں، جس نبی نے بیویوں میں باری تقسیم کی ہوئی ہو،
جس نبی کا فاروق اعظم بیت المقدس فتح کرنے جائے تو ایک سواری و غلام ساتھ ہو وہ باریاں تقسیم کرے، یہ تعلیم نبی کی ہے. اور جب بیت المقدس قریب آئے اور باری ہو غلام کے بیٹھنے کی اور سو کہے آقا میں نے معاف کیا اپنی باری آپ بیٹھے، کا نا نبی کے دروازے سے ہم نے انصاف سیکھا ہے. جس نبی کی تعلیم کے یہ اثرات بتا رہا ہوں تو کیا تینوں دن نبی سوئیں؟ ایسا بھی تو ہوا ہوگا نا، نبی سونے لگے صدیق میں سو رہا ہوں پہرا دے. پھر ایسا بھی تو ہوا ہوگا کہ مرشد کہہ رہا ہو کہ صدیق اب تو سو محمد پہرا دے تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ صدیق کی پہرے داری نبی کی سنت ہے. میں تمہیں مشن حق نواز غار سے دکھا رہا ہوں. آج کہتے ہیں اسے ختم کر دیں گے، انہیں یوں کر دیں گے. وہ ختم کرنے کے لیے جو آیا تھا آج خود 1 in a million بیماری میں مبتلا ہو کر بیٹھا ہوا ہے یا نہیں ہے؟ کمانڈو بنتا تھا، میم ہٹ کے کاف گاف بن گیا. چلا گیا، مٹا رہا تھا. میں نے کہا یہ ختم نہیں ہوتے. کہتا ہے کیوں؟ میں نے کہا نبی صدیق غار میں ہیں، اوپر بکڑی نے جالا تنا، کبوتری نے انڈے دیے، جب کبوتری سے جتنا ہو سکتا تھا اس نے اتنا کیا، تو یارو تم سے بھی نبی صدیق کے لیے جتنا ہو سکتا ہے اتنا تو کرو. کبوتری نے انڈے دیے، دشمن آیا دیکھتا ہے کہتا ہے نانا یہاں نہیں ہو سکتے. کبوتری ویرانوں میں انڈے دیا کرتی ہے، چنانچہ اللہ نے اس کبوتری کو سلا یہ دیا، بدلا یہ دیا. محققین علماء نے لکھا ہے آج حرم کے باہر جتنے کبوتر ہیں وہ اسی کبوتری کی نسل ہے جس نے نبی اور صدیق کا دفاع کیا تھا، جس نے نبی اور صدیق کی پہرے دی تھی. میں نے کہا اگر نبی اور صدیق کا دفاع کبوتری کرے نسل اس کی بھی ختم نہیں ہوتی، اور اگر حق نواز کرے نسل اس کی بھی ختم نہیں ہوتی. یہ تھے ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ، رہیں گے. بولو آج ہمیں جیلوں میں ڈالنے والا خود شریف بن کے جا گیا ہوا. پتر کھلونا سمجھ کے نہ توڑنا ہمیں، ہم بھی کسی کے بنائے ہوئے ہیں. اتنے لوگ کے بھی نہیں ہوں، ٹھیک ہے کوئی ہمارا نہیں، لیکن ہماری گاڑیوں پہ بھی لکھا ہوتا ہے اللہ وارث، اللہ وارث. اور یہ سب کچھ ہم کس ایک قوم کی محبت میں کر رہے ہیں، کسی کے عشق میں کر رہے ہیں، اور وہ مصطفیٰ کے وہ یار ہیں. اور یاد رکھو انہوں نے نبی کو نہیں چھوڑا، ہم انہیں نہیں چھوڑیں گے. نہیں، ہم ان کے ساتھ تھے ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے. نبی بھی قرآن، یہ بھی قرآن. جس نے وہ رحل دیکھنی ہو ادھر دیکھو، جس نے یہ رحل دیکھنی ہو ادھر دیکھے. تین دن نبی کو اپنی گود میں سلایا، صدیق پھر میں بھی رب ہوں، تجھے قیامت کی صبح تک اس کے قدموں میں سلا دوں. سلایا یا نہیں سلایا؟ بولو کتنا بلند مقام ہے پایا صدیق نے، بستر نبی کے ساتھ لگایا صدیق نے. یہ وہ مصطفیٰ کے یار ہیں جو آج بھی پہلو مصطفیٰ میں آرام کر رہے ہیں، نبی کے ساتھ سو رہے ہیں. خدا کی قسم جو رحمت نبی کی قبر اثر پہ پڑ رہی ہیں اسی کے چھینٹے اڑ اڑ کر صدیق و فاروق کی قبر اثر پہ بھی پڑ رہی ہیں. اور رب العزت نے نبی کی نسبت کی وجہ سے انہیں یہ مقام دیا. ہم کہا کرتے ہیں صحابہ کی عزت اس لیے ہے کہ وہ مصطفیٰ کے ساتھ جڑے ہیں، پیغمبر کے یاروں کی عزت اس لیے ہے کہ ان کی نسبتیں نبی کے ساتھ ہیں، کیونکہ جو نبی کے ساتھ جوڑا اللہ نے انہیں بھی اونچا مقام دیا ہے. اور یہ کیا تھے، انہیں تو بکریاں چرانا نہیں آتی تھی، لیکن آج یہ خط لکھ کر دریا چلاتے ہیں. اور جو تخت سرا میں تھے آج سریا ستارے پہ پہنچے ہوئے ہیں، جو
جہالت کی دلدل میں تھے، آج علم کی بلندی پہ پہنچے ہوئے ہیں، یہ کس نے ذروں کو ملایا صحرا کر دیا، یہ کس نے قطروں کو ملایا دریا کر دیا، یہ کس کی حکمت نے کیا یتیموں کو درے یتیم اور غلاموں کو زمانے بھر کمولا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پہ اور وہ کے ہاتھی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، یہ میرے پیغمبر کی نگاہ پڑی ہے، خدا کی قسم رب نے انہیں اتنا مقام دیا ہے کہ جو بکریاں نہیں چلا سکتے تھے آج خط لکھ کے دریا چلاتے ہیں۔